حضرات ناظرین و خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شب برات اور شب قدر میں اکثر لوگ جاگتے ہیں، شب بیداری کرتے ہیں، ذکر و اذکار میں مشغول رہتے ہیں، قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ وہ ہیں جو نوافل کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ تو ایسے میں ایک بات گردش کرتی ہے کہ آپ اس انداز میں، اس طرز میں، اس طریقے سے چار رکعت اگر آپ پڑھ لیتے ہیں تو آپ کے ذمے میں جتنی بھی قضا نمازیں ہیں سب کے سب ادا ہو جائیں گے۔ اور اس بات کو سنت کے ساتھ، شریعت کے ساتھ چسپا کیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ اگر کوئی شخص شب برات میں یا شب قدر میں اس انداز میں، اس نیت اور اس ارادے سے چار رکعت یا بارہ رکعت پڑھ لے گا تو اس کی پچھلی جتنی بھی قضا نمازیں ہیں وہ سب کے سب معاف ہو جائیں گی، ادا ہو جائیں گی۔ اس طریقے کی بات کہی جاتی ہے، جبکہ اس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ کے ذمے دو سال کی نمازیں ہیں اور چار رکعت پڑھ کر ان دو سال کی نمازوں کو آپ معاف کرا لیں یا ان دو سال کی نمازوں کی قضا ادا ہو جائے۔ اس طریقے کوئی روایت، کوئی حدیث نہیں ہے۔ یہ من گھڑت بات ہے، بے بنیاد بات ہے، بے اصل بات ہے، اس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نیند کی وجہ سے یا غفلت کی وجہ سے کوئی نماز رہ جائے تو یاد آتے ہی ان نمازوں کی قضا کر لی جائے۔ یہ نہیں کہا گیا کہ جب یاد آئے تو بہت ساری نمازیں اگر چھوٹ گئی ہیں تو ان نمازوں کو آپ شب برات میں یا کسی خاص موقع سے آپ اس طریقے سے ادا کریں تو وہ تمام کی تمام قضا نمازیں ادا ہو جائیں گی۔ اس طریقے کوئی روایت، کوئی حدیث نہیں ہے۔ ہاں، آپ ان راتوں میں، شب برات یا شب قدر میں، آپ صحیح طریقے سے قضا نمازوں کی ادائیگی کر سکتے ہیں۔ اور ان قضا نمازوں کی ادائیگی کس طریقے سے کریں، آپ بہت ساری نمازیں چھوڑ رکھے ہیں، آپ کو یاد ہی نہیں کہ ان نمازوں کی ادائیگی کس طریقے سے کریں، نیت کس طریقے سے کریں، یہ ایک الگ مسئلہ ہے۔ اگر اس کے تعلق سے آپ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ کریں، اور اگر ہو سکے تو میں اس پر ویڈیو بناؤں گا، اور ویڈیو بنا کر ڈسکرپشن میں لنک ضرور ڈال دوں گا، آپ کلک کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں اور جان سکتے ہیں کہ قضائے عمری کا آسان طریقہ کیا ہے، ہم ان نمازوں کے کس طریقے سے پڑھیں جو نمازیں ہمارے ذمے رہ گئی ہیں اور ہمیں یاد بھی نہیں ہے کہ کتنی نمازیں ہمارے ذمے ہیں۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، میں آپ کو ویڈیو کے ذریعے ضرور بتانے کی کوشش کروں گا۔ اگر آپ چاہت کا اظہار کریں گے تو، اگر نہیں بھی کریں گے تو انشاءاللہ العزیز وقت ملا تو ویڈیو بنا کر ڈسکرپشن میں لنک ضرور ڈال دوں گا۔ Thanks for watching. Don't forget, like, comment, share and subscribe to Alhaqmedia.